ताने जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम हमारे पिनो प्रावो हमारे संगी बिलियो उम्मीद करना कि देश प्रदेश इतना सारे ठीक हो तो अल्लाह पाक ने इसको मान जो तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं तना प्राव भी ठीक ठाक हाँ। अल्लाह पाक ने नेमत नान गिनत शुक्र है यकीन जानो कि बारिश है मौसम काफ़ी ख़राब है स्लिपी रोड आन तो इस जो तो बाहर तो ना जा सकिया लेकिन तकी सकना कि बाल भी जे नहीं कटाए में कि छुट्टी सी पर रोड नी हालत कोई ठीक नहीं है बारिश भी थोड़ी जी हूँ कम हुई है सो यह है कि हूँ मादे लैके चला नमाज पढ़ा अपनी अबाई मस्जिद विच उस तो बाद यह है कि अबाई कब्रिस्तान जाना मैं उत्थे दुआई मुफ्त करसा और उस तो बाद यह है कि कि अपने ग्रां ना भी व्यू दसा थोड़ा जा मौसम थोड़ा जा साफ हो गया लेकिन हूँ चलने अस मस्जिद च फिलहाल तो माशाल्लाह ये मेरे चाचे होरां दी कोठी है जनाब केले ने बूटा लग्या बड़ा जबरदस्त प्यारा ये भी तक्की सकने इधर भी केले ने बूटा लग्या माशाल्लाह हूँ अस चलने जी मस्जिद च बस करीब ही है मस्जिद मेरे फिर यह है कि नमाज उत्थे पढ़ने उस तो बाद अगे चलसा जी हूँ अस मस्जिद ने बिल्कुल करीब पहुंचे हैं ये साढ़े किराना व्यू है और ये पैमदी बैरानी जड़ लगी है ये साड़ी मस्जिद है माशाल्लाह इस ना भी नज़ारे करो बड़ी खूबसूरत मस्जिद है माशाल्लाह इस तमीर तरक्की च इस नक्श नगारी च कोई मैं अपना की कमी नहीं की गई खूबसूरती विच जिस जिस भी इस कार खैर जी साहब अल्लाह पाक इस अपनी बरगे कबूल करन तो माशाल्लाह बच्चे भी जरा ना मस्जिद चू छुट्टी करी के आई गए हूँ अस चलने मस्जिद ने अंदर हाँ जी अस्सलाम वालेकुम पढ़ी आए हो माशाल्लाह रमीज साहब हूँ अस चलने जी मस्जिद के अंदर क्योंकि वक्त बड़ा कम है जमात का टाइम होने वाला है हाँ फादी क्या हाल ठीक है ना पढ़ी है क्या बने सीती किदा बने जे माशाल्लाह कुछ पारा पड़ेगा यार कुरान पढ़ेगा चौधरी माजिद साहब अस्सलाम वालेकुम चौधरी माजिद साहब मेरे नाइक ठीक हो हूँ अस जी मस्जिद के अंदर चलसा असा भी वज़ू करसा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा मफ्तहली बरहमतिका अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अलैका वसल्लम या हबीबल्लाह जनाब वज़ू करी दिन उस्ताद हो रही थे लगना मैं टाइम पर पहुंचे सा जी वाह जी वाह माशाल्लाह ये बेसमेंट च रास्ता जाना जी मसूद जफर साहब आ गए वालेकुम सलाम क्या हाल है ठीक हो चलो जी अस हूँ चलने अंदर नमाज पढ़ने वजू करी के माशाल्लाह मस्जिद ने अंदरूनी मनाजिर और माशाल्लाह जी नमाजियों ने भी कसीर तादाद नमाज तो बाद मिलाप माशाल्लाह बड़ा रूहानी सुकून है जी मस्जिद ना बुना हिस्सा है बेसमेंट है इत्थे दर्स दिता जाना मैं तकी सकना कि माशाल्लाह बच्चों ने दर्स वास्ते स्पेशल फट्टियां लगियां बिंडे नमा एक कारी साहब वास्ते स्पेशल इत्थे सबक सुनने एक कारी साहब ना रूम है खसूसी इत्थे उन्हें रिहाइश रखी है हूँ यह कि अस चलसा बुन ओ कब्रिस्तान ही चलना मैं तुस सारे नाल नाल रहना लमनी सवालकुम फतली रब्बिक व रहमतिक हूँ अस मस्जिद चो बाहर निकली आए हैं तो जी कितनी खूबसूरत हवा चल रही है ओ कब्रिस्तान चलने हैं जी हूँ
ناظرین ہوں اساں نماز پڑھی کے باہر تے نکلی آیا قبرستان چ پہنچنے تو پہلا میں ہے کہ ایک اور اہم جگہ تو کی دسی ہونا اتنے زیارت کرائی ہونا کہ اے آجی بوٹا ہاؤس ہے. اللہ انہوں نے مقصد کرا تو یہ انہوں نے کار کھو ہے بڑا پرانا کھو ہے اتو پورا گراں پانی بھرنا ہونا سی اور ایک کار بالخصوص وہ کار ہے جس نے قرآن کی تعلیم دیتی جانی تھی قرآن درس دیتا جانا تھی مائر بھی اللہ کے پیارے ہوئی گئے تے یہ جڑے فرش تو کی نظر آئی رہے یہ ڈیم کی وجہ تو مکان ڈیمیج ہوئی گئے سن تے فرش یہ مکان پٹن گے نہیں والے ایک سیٹ لیکن وہ دوسرا جہاں سیٹ تو کی نظر آئی رہا نا سامنے اس نے انہاں برانڈیاں وچ میں بہی کے خود قرآن کی تعلیم حاصل کی ہے. اصل نے استاد شیر افضل صاحب ہونے سن لیکن یہ ہے کہ میرے بڑے پراواں اجی بوٹا صاحب نے زوجہ محترمہ کو تعلیم حاصل کی ہے قرآن کی اور اجی رفیق صاحب کو ہوں یہ ہے کہ اساں چلساں انہاں ماہراں کی قبرہ پر بھی حاضری دیساں. جی ہوں میں اپنے قبرستان داخل ہوئی ہے وہاں اور بالخصوص اساں پہلا والد صاحب نے قبر پر حاضری دیں پہلا انہاں ماہراں کی قبر پر حاضری دیساں جنہوں ماشاءاللہ سارے میرے بڑے پراواں کی باقی نے کی درس وغیرہ دیتا ہوئے یہ آج رامنا بی بی روجہ جی محمد بوٹا صاحب اللہ نے مغفرت کرا. واقعی ہے کہ ہوں اساں اتھے دعائے مغفرت کرنے اور اس تو بعد اساں اس قبرستان چلساں. یہ حاجی جلال صاحب نے قبر ہے جی اور یہ قبر ہے بابا سائیں صاحب دی اور اس قبر پر اساں جد چھوٹے ہونے سن اکثر کوئی ملی وغیرہ ہوئی ہونی سی تے ملی چلی نکنی ہے پھر اساں کیتھوں گیٹی کھڑی کے پھرنے ہونے سن تے اللہ شفا دئی ہونا سی. تو چلو جی ہوں اساں اس قبرستان چل رہے ہیں. حضرت اے سامنے جڑیاں سکی قبراں نظر آئی رہی ہیں نا حاجی عبدالکریم صاحب تے ولد راج محمد یہ جڑے بزرگ نا یہ سارے گرانے وہ عظیم شخصیتاں جنہ سارے گرانی پہلی جڑی مسجد پڑتی سی اس نی تعمیر چ انہاں دا اہم رول سی. انہاں اپنے منڈیاں پر پتھر ریتا اٹاں ٹوئی کے اس مسجد کی تعمیر کی سی. ہوں چونکہ یہ مسجد اس تو بعد شہید ہوئی ہے پھر نئی بنائی گئی لیکن اس تو پہلا بھی بڑی خوبصورت مسجد ہونی تھی جس نے جساں بھی قرآن کی تعلیم حاصل کی ہے کچھ وقت. اللہ پاک انہاں نے بھی وہ جان چنگا کرے. تو انہیں ہے کہ اساں چلنے ہیں اپنے والد صاحب کی قبر پر میں یہ میرے تایا صابر صاحب کی قبر ہے. یہ میرے دادا صاحب کی قبر ہے اور یہ میرے بالخصوص والد محترم کی قبر ہے محمد حسین 99 1999 انہوں نے وفات ہوئی ہے 12 سپٹمبر کی. اور یہ میری دادی صاحبہ کی قبر مبارک ہے. اور اس تو بعد میرے بڑے بھائی اور میرے استاد محترم کی نا قرآن نے تعلیمی اثر درس بھی دیتا اور اس تو بعد میرے سکول نے بھی استاد آصف اقبال صاحب انشاءاللہ جی. ہوں اساں دعائے مغفرت کرنے تھے پھر چلنے اساں قبراں دی زیارت کیتی ہے ماشاءاللہ. اللہ پاک انہاں سارے مرحومین دی مغفرت کرن. کنکاں بھی ماشاءاللہ بڑیاں فریش ہوئی گیاں بارش ہونے کی وجہ تو جمع ہوئی ان پھول چھوڑے بھی. بس یہ ہے کہ کوشش یہ ہونی ہے کہ نماز تو بعد جتھا بھی نماز پڑھنا اتھا قریب تین جڑا کوئی قبرستان ہے اتھا ضرور دعائے مغفرت کراں. ہن یہ ہے کہ اساں بھی بس بلے بلے چلساں گھر والے پاسے. ہر طرف صاف شفاف ماحول ہے جی بڑا خوبصورت حسین منظر ہے. یقین جانو کہ ادھر جانے نا واپس دل کو نہیں کرنا لیکن کیا کریے جی جانا تو پینا. محمد اشرف صلی اللہ علیہ وسلم
نظام الدین صاحب جی ناظرین ہوں امید کرنا کہ تساں کی میری ویڈیو اچھی لگی ہوسی تو تقریباً سو ساڑے گران چ بارش ہونے تو بعد نے مناظر جڑے سن موسم کیسا سی بارش بلکہ لگی بھی ہے تھوڑی تھوڑی میں اس وقت کی اپنے گران ویو بھی دسیا مسجد بھی دسی ہے اور قبرستان بھی گئے ہیں اتھا یادی دیتی ہے کنکاں بھی ماشاءاللہ بڑیاں خوبصورت ہریاں ہریاں لگنیاں امید کرنا کہ تساں کی ویڈیو میری اچھی لگی ہوسی جہڑے بھیڑاں بھرا ہمارے چینل کی نئے تک کی ہو انہاں کی ہمبل ریکویسٹ ہے کہ پلیز سبسکرائب لائک کمنٹ شیئر ضرور کرے ہوں اصل اپنے ویڈیو نا اختتام اس بری کرنے ہیں اپنا بہت سارا خیال رکھے اللہ حافظ